आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। आज हम अल्लाह ताला के फ़ज़्ल व करम से अपने चैनल तालीम व तरबियत पर एक नए कोर्स का आगाज़ कर रहे हैं। इस कोर्स में हम अरबी ग्रामर के साथ तर्जमातुल कुरान सीखेंगे। किसी भी ज़ुबान के बारे में बात करें तो जो भी जुमला हम बोलते हैं वो इस्म, फ़ेल और हर्फ पर मुश्तमिल होता है। तो आज के सबक में हम हरूफ से आगाज़ करेंगे और हरूफ में से सबसे पहले हम हरूफ जार से आगाज़ करेंगे। हरूफ जार जिन्हें इंग्लिश में प्रेपोजिशन भी कहा जाता है। अब हम हरूफ जार की डेफिनेशन देखेंगे, यानी कि हरूफ जार की तारीफ़ क्या है। हर्फ जार से मुराद वो हरूफ हैं जो अपने बाद आने वाले इस्म को जर यानी कसरा या ज़ेर देते हैं। अब आपके ज़हन में ये सवाल आया होगा कि आया कि ये जर लफ्ज़ क्या है। जब हमने तजवीदुल कुरान का कोर्स किया था तो हमने पढ़ा था कि पेश को ज़म्मा कहते हैं, ज़बर को फ़तह कहते हैं और ज़ेर को कसरा कहते हैं। किसी भी इस्म की 3 एराबी हालतें होती हैं। एराबी हालत किसे कहते हैं? किसी भी इस्म का जो आखिरी लफ्ज़ होता है, यानी कि इस्म में जो हरूफ या 2 या 3 हरूफ से जो इस्म बना हुआ है उसका जो आखिरी लफ्ज़ होता है, जैसा कि मुहम्मदुन, तो दाल पर तनवीन है, पेश की तनवीन है। जब हरूफ जार मुहम्मदुन से पहले आएंगे, जैसे कि बी जारा एक लफ्ज़ है, अगर बी आ जाएगा तो वो बन जाएगा मुहम्मदिन। तो जैसा कि मैंने आपसे कहा कि किसी भी इस्म की 3 एराबी हालतें होती हैं। अगर इस्म के आखिरी लफ्ज़ पर पेश यानी ज़म्मा होगी तो हम कहेंगे ये हालत रफ़ा है, और अगर किसी इस्म के आखिरी लफ्ज़ पर ज़बर होगी यानी फ़तह होगी तो हम कहेंगे ये हालत नसब है। इसी तरह अगर किसी इस्म के आखिरी हर्फ पर ज़ेर या कसरा होगी तो हम कहेंगे कि ये हालत जर है। तो हरूफ जार का क्या काम होता है? किसी भी इस्म को हालत रफ़ा से हालत जर में लेके आना। अब आगे देखते हैं। ऐसी सूरत में हर्फ जार जिस इस्म को जर देता है वो इस्म मजरूर कहलाता है, और इस हर्फ और इस्म से मिलने से बनने वाले मुरक्कब को मुरक्कब जारी कहते हैं, और इन्हें इकट्ठा पढ़ते वक्त जार मजरूर कहते हैं। हरूफ जार को समझना इसलिए ज़रूरी है क्योंकि ये किसी भी फ़ेल यानी कि काम के लिए फ़िक्रे में मुतल्लिक फ़ेल बनकर आते हैं। यानी कि कोई भी फ़ेल हो रहा हो, किसी जुमले में कोई काम हो रहा हो या फिर किसी इस्म के बारे में बात हो रही हो, हरूफ जार का क्या काम है कि वो उस इस्म की पोजीशन के बारे में बताएगा कि वो इस वक्त किस पोजीशन पे है, या फिर काम की वजाहत करेगा कि जो काम हो रहा है वो कैसे हो रहा है, क्यों हो रहा है और कहाँ हो रहा है। यानी इनके ज़रिए होने वाले काम की वजाहत होती है। जैसे किसी काम के होने की जगह क्या है, वक्त क्या है, सिमत क्या है, या इस्म की जगह क्या है, किस सिमत में है, ये मालूम किया जाता है। इससे आप अंदाज़ा कर सकते हैं कि इन्हें समझना कितना ज़रूरी है। चूँकि हरूफ जार आपके लिए सुनने में नया लफ्ज़ होगा, इसलिए सबसे पहले हम इसकी उर्दू मिसालें देखेंगे, फिर इंग्लिश मिसालें देखेंगे, फिर मैं अरबी में बताऊंगी कि हरूफ जार कौन कौन से होते हैं और उनका क्या काम होता है।
سب سے پہلے ہم اردو مثالوں سے آغاز کرتے ہیں۔ جیسا کہ کہا جائے آسمان دیکھو، تو اس سے بات جو ہے وہ واضح نہیں ہو رہی ہوتی۔ اگر ہم کہیں آسمان کی طرف دیکھو، تو اس وقت اس جملے میں کی طرف جو ہے وہ کیا ہے؟ حرف جار۔ ہم کہتے ہیں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود بھیجو، تو یہاں پہ جو پر کا لفظ ہے وہ کیا ہے؟ وہ ہے حرف جار۔ ہم کہتے ہیں کہ اللہ پر ایمان لاؤ، تو یہاں پہ جو پر کا لفظ ہے وہ کیا ہے؟ وہ حروف جار ہے۔ جیسا کہ قرآن کریم میں آیا ہے اپنے مالوں میں سے خرچ کرو، اپنے مالوں میں سے خرچ کرو، تو میں سے جو لفظ ہے وہ کیا ہے؟ وہ حروف جار ہے۔ اب ہم اس کے انگلش ایگزامپلس دیکھتے ہیں۔ I am in the class، اس میں ان لفظ جو ہے وہ کیا ہے؟ پریپوزیشن یعنی کہ حروف جار ہے۔ The book is on the table، یعنی کہ کتاب جو ہے وہ میز کے اوپر پڑی ہوئی ہے، تو on کا جو لفظ ہے وہ کیا ہے؟ پریپوزیشن یعنی کہ حرف جار۔ بسم اللہ میں ہم پڑھتے ہیں کہ with the name of اللہ یا in the name of اللہ، تو اس میں with اور in کا جو لفظ ہے وہ کیا ہے؟ پریپوزیشن یعنی کہ حرف جار۔ جیسا کہ کہا جاتا ہے کہ on محمد پیس بی upon him، تو on کا لفظ جو ہے وہ کیا ہے؟ وہ ہے پریپوزیشن۔ امید کرتی ہوں کہ اردو مثالوں اور انگلش کی مثالوں سے آپ کو سمجھ آئی ہوگی کہ آیا کہ حروف جار ہیں کیا۔ اب ہم عربی میں جو حروف جار استعمال ہوتے ہیں ان کے بارے میں پڑھیں گے۔ سب سے پہلا لفظ ہے بی، جو کہ بسم اللہ کے آغاز میں ہی آتا ہے، اسے ہم کہتے ہیں بی جارہ۔ اب بی جارہ جہاں جہاں پر آئے گا وہ وہاں کی سچویشن کے حساب سے اس کا جو ہے وہ ترجمہ ہوگا۔ جیسے کہ کہیں پہ بی جارہ کا ترجمہ ہوگا ساتھ، کہیں پہ ہوگا پر، کہیں پہ ہوگا بس سبب، اور کہیں پہ ہوگا بدلہ، یا کبھی قسم کے طور پہ بھی یوز ہوگا، یا کو کے معنوں میں بھی آئے گا۔ اور اگر انگلش میں بات کریں تو ود اور اون سے آپ اس کو سمجھ سکتے ہیں۔ اب آپ کے سامنے کچھ عربی مثالیں ہیں۔ سب سے پہلی مثال ہے بسم اللہ۔ بسم اللہ میں بی جو ہے وہ کیا ہے؟ وہ ہے حرف جار۔ آگے جو لفظ ہے اسمی، وہ بی جارہ کی وجہ سے میم کے نیچے آپ کو جر یعنی کسرہ یعنی کہ زیر نظر آ رہی ہے۔ بی جارہ کی وجہ سے اسمن لفظ تھا جو کہ اسمی ہو گیا۔ کسی بھی اسم کی جو اصل اعرابی حالت ہوتی ہے وہ حالت رفع کی ہوتی ہے، یعنی کہ یہاں پہ میم کے اوپر پیش ہونی چاہیے تھی، یعنی کہ ضمہ ہونی چاہیے تھی۔ اگر ضمہ ہوتی تو ہم کہتے یہ حالت رفع میں ہے، لیکن چونکہ اس سے پہلے بی جارہ آ گیا جس کی وجہ سے اسمو لفظ اسمی بن گیا، تو یہ کیا ہو گیا؟ بسمی، بسم اللہ۔ اگلی مثال دیکھیں، یہاں پہ اسم ایک یوز ہوا ہے، وہ لفظ تھا نصرو، یعنی کہ را کے اوپر کیا تھا؟ ضمہ تھی، یعنی کہ پیش تھی، یعنی کہ اس کی حالت کیا تھی؟ اعرابی حالت حالت رفع تھی۔ اس سے پہلے بی جارہ آ گیا تو اس کی اعرابی حالت چینج ہو گئی، تبدیل ہو گئی، را کے نیچے ہمیں کسرہ ملی، جسے ہم نے کہا کہ یہ اب اس کی حالت کیا ہے؟ وہ جر کی حالت ہے۔ تو یہ کیا مثال ہے؟ بنصر اللہ۔ اسی طرح سورۃ بقرہ میں لفظ آتا ہے بالغیبی، یعنی کہ غیب پر ایمان لانا، تو یہاں پر بالغیبی کا مطلب ہے غیب پر، تو یہاں پہ بی جارہ کی وجہ سے الغیبو تھا، یعنی کہ با کے اوپر ضمہ تھی، اس کی حالت اعرابی حالت کیا تھی؟ رفع کی حالت تھی، لیکن چونکہ اس سے پہلے بی جارہ آ گیا جس کی وجہ سے یہ ہو گیا بالغیبی۔ دوسرا جو ہمارا حرف جار ہے وہ ہے لی۔
لی جو ہے وہ ہوتا ہے اس کا ترجمہ کے لیے، واسطے. یہ زیادہ تر ملکیت کے لیے استعمال ہوتا ہے اور یہ زیادہ تر آپ کو اللہ تعالیٰ کے لیے ملے گا. اگر ہم انگلش میں بات کریں تو اس کو ہم دیکھیں گے اس کی پریپوزیشن کو کہ یہ فور کے طور پہ یوز ہوتی ہے. عربی مثالیں دیکھیں. للہ، اصل لفظ کیا تھا؟ اللہ. ہا کے اوپر کیا تھا؟ ضمہ تھی. اس کی اعرابی حالت کیا تھی؟ حالت رفع. لیکن چونکہ لی جارہ آ گیا اس کی وجہ سے اللہ کیا ہو گیا؟ اللہ ہی. تو جب لی اور اللہ ہی اکٹھے ہوئے تو وہ لفظ بنا للہ، یعنی کہ یہ دو لفظوں سے ایک مرکب بنا ہوا ہے جسے ہم کون سا مرکب کہتے ہیں؟ مرکب جاری. اگلی مثال دیکھیں. لفظ کیا تھا؟ ذکرو. را کے اوپر کیا تھی؟ ضمہ تھی یعنی کہ پیش تھی. اس کی اعرابی حالت کیا تھی؟ رفع کی. جیسا کہ میں آپ کو بار بار بتا رہی ہوں، کسی بھی اسم کی جو اصلی حالت ہوتی ہے، اصلی اعرابی حالت ہوتی ہے، وہ حالت رفع ہوتی ہے. یہ کوئی نہ کوئی حروف ہوتے ہیں جیسے کہ حروف جار اور حروف ناصبہ وغیرہ، وہ اس کی حالت کو چینج کرتے ہیں. جیسا کہ یہاں پہ ذکرو لفظ تھا تو لی جارہ اس سے پہلے آیا تو یہ لفظ ہو گیا للذکری. اگلا لفظ ہے کا. کا بھی کیا ہے؟ حرف جار ہے اور اس کا ترجمہ کیا ہوگا؟ کی طرح یا مانند یا کے جیسے. جیسا کہ انگلش میں ہم کریں گے لائک یا ایز. جیسا کہ یہاں پہ کچھ عربی مثالیں بھی آپ کو نظر آ رہی ہیں. کل حجاراتی. لفظ کیا تھا؟ حجاراتو. یہ جو گول تا آپ کو نظر آ رہی ہے اس کے اوپر کیا تھی؟ ضمہ تھی یعنی کہ اس کی اعرابی حالت کیا تھی؟ حالت رفع کی تھی. چونکہ اس سے پہلے کاف جو کہ حرف جار ہے وہ آیا تو پھر یہ کیا ہو گیا؟ کل حجاراتی یعنی کہ پتھر کی مانند. کل جبالی، پہاڑ کی مانند. یہاں پہ بھی کیا ہوا ہے؟ لام کے اوپر ضمہ تھی. اس کی اعرابی حالت کون سی تھی؟ حالت رفع. کا آیا تو الجبالو سے الجبالی ہو گیا. اگلا لفظ دیکھیں. اعلیٰ. اعلیٰ پر، اوپر، مخالف یا مقابلے کے طور پہ یوز ہوتا ہے. یعنی کہ اگر ہم اس کا اردو میں ترجمہ کریں گے تو ہم یہ 4 ترجمے کر سکتے ہیں اور انگلش میں بات کریں گے تو ہم کہیں گے آن. عربی مثالیں دیکھیں. علل عرشی، عرش پر. جیسا کہ میں بار بار آپ کو وضاحت کر رہی ہوں کہ کسی بھی اسم کی جو اصلی حالت ہوتی ہے وہ حالت رفع کی ہوتی ہے. یہاں پہ یہ لفظ تھا العرشو یعنی کہ شین کے اوپر کیا تھا؟ ضمہ تھی. لیکن اعلیٰ آیا، اعلیٰ کے آنے کی وجہ سے یہ کیا ہو گیا؟ علل عرشی. اسی طرح علی محمدن. لفظ محمدن تھا تو علی کی وجہ سے ہو گیا محمدن. علی قلوبی. اگلا دیکھتے ہیں کون سا حروف جار ہے؟ فی. فی اس کا جب ہم ترجمہ کریں گے تو ہم ترجمہ کریں گے کسی چیز کے اندر یا میں کا لفظ یوز ہوگا. ان. انگلش میں اگر ہم کہیں گے تو وہ کیا ہوگا؟ ان کے طور پہ یوز ہوگا. اب عربی مثالیں دیکھیں. فی الجنتی. تا کے اوپر کیا تھا؟ ضمہ تھی. فی جارہ کی وجہ سے کیا ہوا؟ حالت رفع سے حالت جر ہو گئی. فی الجنتی. فی الارضی. الارضو لفظ تھا، فی جارہ کی وجہ سے کیا ہوا؟ فی الارضی. فی الکتابی. الکتابو لفظ تھا، فی جارہ کی وجہ سے کیا ہوا؟ فی الکتابی. اگلا لفظ ہے من. من سے کے معنوں میں آتا ہے اور انگلش میں اگر بات کریں تو فرام. من الاموالی. الاموالو لفظ تھا، من جارہ کی وجہ سے من الاموالی ہو گیا. من المسجدی. المسجدو لفظ تھا، من جارہ کی وجہ سے من المسجدی ہو گیا.
अन मुतल्लिक या किसी के बारे में बात करना, जैसे कि हम कहते हैं अबाउट। अनिल खमरी, अल खमरू था, अन जारा की वजह से क्या हुआ, अनिल खमरी। अनिल मैसिरी। हाँ जी, अगला लफ्ज देखते हैं, हत्ता। हत्ता तक या मुकर्रर मुद्दत तक। तिल के मानों में आता है हत्ता हीन। हत्ता मतला इल फज्र। यहाँ पर भी आप हीन की इराबी हालत को देख सकते हैं। नून के ऊपर क्या थी, जम्मा थी। हत्ता की वजह से क्या हुआ, नून की जम्मा जर में बदल गई, इसीलिए हत्ता मतला ई। आइन के ऊपर क्या था, जम्मा थी। हत्ता की वजह से क्या हुआ, आइन के नीचे कसरा आ गई, यानी कि हालत जर हो गई। इला, इला तरफ या की तरफ, टू के मानों में आता है। इलल्लाही, अल्लाहु लफज था, इला की वजह से क्या हुआ, इलल्लाही हो गया। अल जिबालू लफज था, इला आया तो इलल जिबाली हो गया। इसी तरह वा है, वा भी क्या है, हरफे जार है। ये आपको हरफे अतफ के तौर पे भी मिलता है, हरफे जार के तौर पे भी मिलता है। तो यहाँ पे जब हरफे जार के तौर पे मिलेगा तो इसका तर्जमा कसम के लिए आएगा, जैसे कि वल्लाही, अल्लाह की कसम, वशम्सी, सूरज की कसम। ता, ता भी क्या है, ये भी कसम के लिए आता है। तौल्लाही, अल्लाहु लफज था, ताजारा की वजह से क्या हुआ, तौल्लाही हो गया। तो ये हरूफे जार थे जो क्या करते हैं, अपने बाद आने वाले इसम को जर देते हैं। तो ये था आसान अरबी ग्रामर का पहला सबक, जिसमें हमने क्या पढ़ा, हरूफे जार के बारे में पढ़ा। उम्मीद है कि आपको आज का सबक समझ आ गया होगा। अगर इस सबक के हवाले से आपका कोई सवाल है तो आप कमेंट के ज़रिए मेरे तक पहुंचा सकते हैं। और अगर आज के सबक से आपने फ़ायदा उठाया है तो मेरी वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिएगा। और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल तालीम व तरबियत को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करना मत भूलें। लाइक करें, कमेंट करें और अपने ख़यालात का इजहार हम तक पहुंचाएं। अगली वीडियो तक के लिए खुदा हाफिज़।